الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلک واصحابک اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فی قرآن المجید سبحان اللہ وفرقان الحمید، سبحان اللہ وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، صدق الله العظيم۔ سبحان اللہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي یا رسول اللہ، وعلی آلک وصحابک وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نبی اللہ۔ سبحان اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا محبوب رب العالمین، سبحان اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ اللہ اللہ تبارک تعالیٰ کی پاک حمد و سناحت و بعد اور پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانہ عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کے بعد، معزز سامعین، حاضرین، ناظرین اور تمام شرکائے محفل، آپ سب لوگوں کو ہماری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قبول ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سرکار کائنات، صلی اللہ علیہ وسلم، وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری آپ سب لوگوں کو مبارک ہو۔ خیر میں الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج ہماری اس محفل پاک کا 210واں سیشن ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ اور اس کے ساتھ ساتھ محفل پاک کے آغاز کو 4 سال اور 1 ماہ مکمل ہو چکے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ یہ سب مولا کائنات کی توفیق سے ہوا ہے کہ اس ذات نے ہم جیسے
गुनाहगार बंदों को अपने ज़िक्र के लिए और अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र के लिए जो है चुना है। सुना जाता है। वाह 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 वाह। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस महफ़िल पाक में कुरान और हदीस की रोशनी में जो है वो बात की जाती है। सुभान अल्लाह। मालिक कायनात का कुरान सुनाया जाता है और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनाया जाता है। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, सबसे पहले मैं बानिए महफ़िल को खराज तहसीन पेश करता हूँ सुभान अल्लाह। कि जिन्होंने इस अजीम शान महफ़िल पाक का आगाज़ किया, बुनियाद रखी और इसके साथ साथ उन तमाम बहनों को, उन तमाम भाइयों को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ जो इस महफ़िल पाक के लिए काम कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। कि अल्लाह ताला आप सब लोगों पर अपनी खसूसी रहमतें जो हैं बरसाए और आपकी तमाम नेक दिली ख्वाहिशात को पूरा करे। पूरा फरमाए सुभान अल्लाह। और आपको ऐसे ही दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत करने की और इस दीन को फ़रोग़ देने की तौफीक अता फरमाए आमीन। और आपकी दुनिया और आखिरत को बेहतर फरमाए। आमीन। आमीन सुम्मा आमीन। आमीन। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम जश्न ईद मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में आमदे रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा जो है कर रहे हैं सुभान अल्लाह। ताकि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानों को, अज़मतों को, आपकी शफ़क़तों को, आपकी रहमतों को, आपकी मोहब्बतों को समझ सकें और अपनी रूहानी निस्बत जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ कायम कर सकें। जैसा कि उस दिन हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शानें हैं वो बयान कर रहे थे कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब को ऐसे नहीं भेज दिया अल्लाहु अकबर। बल्कि पूरी शानों के साथ, अज़मतों के साथ, सादतों के साथ, फजीलतों के साथ, रहमतों के साथ भेजा है। आपके न्यूज़र है। जैसा कि उस दिन हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के बारे में अल्लाह ताला का फरमान आप लोगों को सुना रहे थे, जिसमें अल्लाह पाक ने अपने हबीब की खुल कर यकीन जाने शान बयान किए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का भी याद रखें, तज़किरा फरमाया। सुभान अल्लाह। सूरह तौबा में अल्लाह पाक फरमाता है लक़द जाअकुम सुभान अल्लाह। रसूलुम मिन अनफुसिकुम सुभान अल्लाह। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम सुभान अल्लाह। हरीसुन अलैकुम बिल मोमिनीना रऊफ़ुर रहीम। सुभान अल्लाह। मेरी ये ख्वाहिश है कि मेरे तमाम मोमन भाई और मोमन बहनें इस आयत को जो है वो अपने दिल में रखें
اور یقین جانو ایک اور جو ہے روحانی بات آپ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں. اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ میری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ جو محبت پیدا ہو جائے، سبحان اللہ. جملوں کی طرف غور کرنا، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ جو ہے محبت پیدا ہو جائے، یا یہ چاہتا ہے کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں میرے اوپر اپنی خصوصی رحمتیں جو ہیں برسانا شروع ہو جائے، سبحان اللہ. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں میرے ساتھ جو ہیں وہ بڑھ چڑھ کر پیار کریں، سبحان اللہ. تو اس آیت کو یاد رکھیں، بڑے پیار کے ساتھ، بڑے خلوص کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ جو ہے اس کا جو ہے وہ ورد شروع کر دے. سبحان اللہ. انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں یقین جانے اس کو جو ہیں اس کے اثار جو ہیں اس پر جو ہیں یہاں ہونا شروع ہو جائیں گے. اللہ پاک نے اس آیت میں فرمایا کہ بے شک تمہارے پاس تشریف لائے ہیں، سبحان اللہ. یعنی کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اللہ پاک نے آمد کا یاد رکھیں تذکرہ فرمایا کہ بے شک تمہارے پاس تشریف لائے ہیں وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان اللہ. جن کو تمہارا مصیبت میں پڑنا، یعنی تمہارا تکلیف میں ہونا، جن پر گراں گزرتا ہے، اور وہ تمہاری نہایت بلائی چاہنے والے ہیں، یعنی کہ وہ تمہاری خیر خواہی چاہنے والے ہیں، اور مومنوں کے ساتھ شفقت فرمانے والے ہیں اور کمال مہربانی فرمانے والے. سبحان اللہ. میرے دوست، اب بات تمہارے اوپر آ گئی کہ تم مومن بن جائے گا. سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے ساتھ عقیدت اور محبت کے رشتے کو جب تو جوڑ لے گا سبحان اللہ. تو یقین جانے تمہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو شفقتیں ہیں، جو محبتیں ہیں، وہ تمہیں ملنا شروع ہو جائیں گی، اللہ اکبر. اور تمہیں محسوس بھی ہوگا کہ میرے اوپر میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو رحمتیں ہیں وہ برسنا شروع ہو گئیں. سبحان اللہ. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد رکھیں کہ خصوصی مہربانیاں ہوں گی کن پر؟ مومنوں پر. صرف ان مومنوں پر نہیں، کچھ جو بڑے نیکوکار ہیں، بڑے صالح ہیں، بلکہ ان مومنوں پر بھی کہ جو گناہگار ہیں لیکن ہیں سرکار کے ماننے والے، واہ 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 واہ. اللہ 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 اللہ. ان پر بھی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد رکھیں خصوصی رحمت ہے. حق کے. میں آج سے تقریباً 5.5 سال پہلے اللہ پاک نے مجھے توفیق دی، میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ پاک کی زیارت کے لیے مدینہ پاک گیا. سبحان اللہ. تو جو ہی میں باب الاسلام میں داخل ہوا تو مجھے ایک حدیث وہاں پہ لکھی ہوئی نظر آئی. واہ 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 واہ. اللہ اللہ. اب یقین جانے جب میں نے اس حدیث کو دیکھا بھائی صاحب، بس وہ دیکھنا ایسا تھا واہ واہ. کہ میرے دل کو جو ہے
چھو گئی واہ واہ تسلی سی ہوگی سبحان اللہ سبحان اللہ میرے دل نو ہویاں نے تسلیاں واہ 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 جیوندہ رہ میرے دل نو ہویاں نے تسلیاں جدوں دا میں مدینہ ویکھیا سبحان اللہ کیویں کیسے تسلی ہوئی؟ جب میں نے حدیث پاک کو دیکھا میں نے کہا میرے آقا تو بڑے لجپال ہیں، واہ واہ یہ تو گناہ گاروں کے بھی حامی بن کر آئے۔ سبحان اللہ یاد رکھنا کہ جب قیامت کی گھڑی ہوگی تو ہر نبی یہ کہہ رہا ہوگا نفسی نفسی نفسی۔ واہ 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 میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذرا شان کو دیکھو کہ آقا اس دن بھی امتی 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 جو ہے پکار رہے پکار رہے واہ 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 اللہ اللہ اور گناہگاروں کی شفاعت فرمائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد رکھنا، اپنے گناہگار امتیوں کے لیے بھی یاد رکھیں، وہ رحمت بن کر آئے ہیں۔ حق صرف نیک اور صالح امتیوں کے لیے نہیں بلکہ جو گناہگار امتی ہیں ان کے بھی یاد رکھیں آپ حامی بن کر آئے ہیں۔ حق آقا علیہ الصلوۃ والسلام روز محشر جو ہے ان گناہگاروں کی بھی جو ہے شفاعت فرمائیں گے حق جنہوں نے زندگی میں یاد رکھنا بڑے بڑے گناہ کیے ہوں گے، بڑے بڑے گناہ کی گناہ کیے ہوں گے۔ آئیں آپ کو وہ حدیث سناتا ہوں جو میں نے مدینہ پاک میں دیکھی تو میں بڑے حوصلے میں آ گیا، بڑا خوش ہو گیا، سبحان اللہ جیسے بندے میں جان نہیں آ جاتی، سبحان اللہ ایسا ہو گیا۔ میں کہ خیر صلی اللہ ہے۔ سبحان اللہ وہ حدیث جو ہے حدیث کی معتبر بکس کے اندر موجود ہے، سبحان اللہ اور یاد رکھنا یہ صحیح حدیث ہے، حسن حدیث ہے۔ کیوں؟ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بارے میں فرمایا وقال ترمذی ھذا حدیث حسن صحیح، سبحان اللہ یہ صحیح حدیث ہے اور حسن حدیث ہے۔ اور یہ حدیث پاک ترمذی شریف میں بھی یاد رکھیں موجود ہے، واہ واہ ابو داؤد میں بھی موجود ہے، ابن ماجہ میں بھی موجود ہے، حق مستدرک الحاکم میں بھی موجود ہے، ابو یعلا میں بھی موجود ہے، اور اس کے علاوہ بھی میں نے اس کو یاد رکھیں حدیث کی معتبر بکس کے اندر پڑھا۔ سبحان اللہ اور اس حدیث کے راوی ہیں حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو آئیں سب سے پہلے حدیث سنتے ہیں۔ سبحان اللہ عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان اللہ شفاعتی لی اہل الکبائر، شفاعتی لی اہل الکبائر من امتی۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری شفاعت، توجہ ہے سبحان اللہ کہ میری شفاعت میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہے، اللہ سبحان اللہ یعنی جڑے وڈے وڈے گناہگار ہون گے میری سرکار یاد رکھنا قیامت والے دن انہاں دے بھی شفاعت فرمان گے، سفارش کرن گے، مولا انہاں نو بخش دے۔ بخش دے اور بھائی صاحب
ਇਹ ਤੇ ਗੱਲ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਫਾਅਤ ਫਰਮਾਨੀ ਹੈ ਰੋਜ਼ੇ ਹਸ਼ਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੰਨਿਆ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਔਰ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਜੋੜਿਆ ਔਰ ਈਮਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਿਰਫ ਜਾ ਕੇ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰੋਜ਼ਾ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕਰ ਲਈ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਫਾਅਤ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੋ ਬਸ। ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम याद रखना लजपाल ने कोई अकीदत ते मुहब्बत लैके सरकार दी बारगाह च आके तो वेखे ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ते सरकार उन्होंने नवाज दिंदे ने। तो लाजा जिन्हें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कब्र अनवर दी जियारत की थी यानी मौजूदा दौर दे विच सरकार दे गुंबद खजरा नूं देखिया ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ सुन लो कि सरकार कायनात दा फरमान की है बहकी शरीफ के अंदर मौजूद है और इस तो अलावा भी मैं हदीस की मोतबर बुक्स के अंदर इस हदीस नूं पढ़ चुके हाँ। इस हदीस के रावी हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हम दसन लगा कि सरकार की रहमत देखो कैसी है। अन इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंजरा कब्र वजबत लहू शफाअती। फरमाया कि जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की यानी जेड़े मेरे उम्मती ने मेरी कब्र की ज़ियारत की थी यानी क़यामत वाले दिन उसके लिए मेरी शफात वाजिब हो गई। लाहू यानी उसके लिए कि जिसने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कब्र अनवर दी ज़ियारत की। सुभान अल्लाह। तो ये आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखें कितनी बड़ी रहमत है कि गुनाहगारों को भी सीने से लगा रहे हैं और शफात फरमा रहे हैं। बेशक बन के खैरुल वरा आ गए मुस्तफ़ा बन के खैरुल वरा आ गए मुस्तफ़ा हम गुनाहगारों की बेहतरी के लिए हम गुनाहगारों की बेहतरी के लिए एक तरफ बख्शिशें एक तरफ रहमतें एक तरफ बख्शिशें एक तरफ रहमतें कैसे इनाम है उम्मती के लिए। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत। कि सरकार कायनात यकीन जानो तशरीफ लै आए ने गुनाहगारां नूं हम जैसे गुनाहगार उम्मतियां नूं ते यकीन जानो तो सारे हौसले च आ गए ने कि सरकार बस हुण आ गए हुण खैर से कि सरकार दे हुंदियां साडे वास्ते की ने बख्शिशां ने रहमतां ने। क्यों रहमतां ने बख्शिशां ने वजह यह आ कि असीं सरकार नाल प्यार करने मुहब्बत करने ते जेड़ा याद रखो प्यारे कमली वाले दे नाल मुहब्बत करने वाला होया। मैं वाजे तौर ते पूरी दुनिया के सामने इस गल नूं वाजे कर रहा वो दोज़ख च नहीं जाना चाहे जिन्ना मर्जी गुनाहगार क्यों ना होवे सरकार दे नाल प्यार करने वाला ते सरकार ते लजपाल ने सरकार उन्होंने याद रखना दोज़ख दे विच नहीं जान देंगे। ये रहमत सी
उम्मतियां वास्ते ते मोमना वास्ते जी जी बेशक ते बेशक मेरी सरकार की भाई साहब शान है या कि आप काफरों वास्ते भी रहमत बनकर आए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह काफरों ने सरकार कायनात में याद रखो बड़िया बड़िया अजियतां दित्तियां, तकलीफां दित्तियां, दुख दिते ते मेरी सरकार दी शान है। देखो सरकार ने किसी कोलों अपना कदी जाती बदला नहीं लिया। नहीं लिया, बिल्कुल नहीं लिया। दुनिया के अंदर ये शरफ सुभान अल्लाह प्यारे कमली वाले महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू हासिल है कि आपने कदी किसी कोलो बदला नहीं लिया, अपनी जात वास्ते बदला नहीं लिया। नहीं लिया। हक है, हक है। और आपकी शान है या कि आपने कभी किसी वास्ते बददुआ नहीं की थी। नहीं की थी, दुआ की थी। अल्लाह एक मौके ते एक बंदे ने सरकार नू कहा कि तुसी फलां शख्स वास्ते ना बददुआ करो। अल्लाह वो बंदा कोई ऐसा होएगा कि जेड़ा सरकार दी जात नू, सरकार दी हस्ती नू नहीं समझदा होना। नहीं समझदा। उन्हें कहा कि सरकार तुसी फलां वास्ते बददुआ कर दे हो। तो मेरे आका यकीन जानो गुस्से जा गए। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह और भाई साहब सरकार ने पता की फरमाया, जी जी फरमाया मैं दुनिया में लानत करने वाला नहीं अल्लाह बल्कि रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। सुभान अल्लाह। क्यों आपकी तो जात ही ऐसी है कि आप जड़े ने सरापा है रहमत बन के आए ने, सारे आलमीन वास्ते आए ने। सुभान अल्लाह। तो लिहाजा यकीन जानो तुसी सफरे ताइफ नू देख लो कि काफरां ने उत्थे सरकार दे नाल सलूक की कीता अल्लाह अकबर। कि महबूबे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाते अकदस दे उत्ते पत्थर जड़े ने बरसाना शुरू कर दिते। अल्लाह अकबर। सरकार नू लहू लहान कीता अल्लाह कि खून जड़ा आप दी पिशानी मुबारक तो बह बह के आप दे पाँव मुबारक तक पहुँच गया। ते जबरील अमीन अलैहिस्सलाम तशरीफ लेके आए। अल्लाह अकबर। सरकार दी बारगाह च आके अर्ज करते ने कि हजूर अगर तुसी हुक्म दवो तो इस बस्ती नू तहबाला कर दूं, अल्लाह यानी नेस्तो नबूद कर दूं। तो मेरे दोस्तों उस वक़्त भी सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हां लोकां नू ताइफ वालियां नू जिंदगियां बख्शियां अल्लाह और अपनी रहमत दा सबूत दिता और मना कीता कि इन्हां नू तहबाला नहीं करना कि हो सकता है कि इन्हां दियां जिहड़ियां नस्लां ने वो ईमान ले आउण। ये जो लोग जिहड़े मैनू जानते नहीं क्योंकि उन्होंने पहचान नहीं सी। अल्लाह पहचान हुंदी जो सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल याद रखना इस जैसा सलूक ना कर दे। सुभान अल्लाह। और आज ही याद रखो कि ताइफ जेड़ा है दुनिया दे नक्शे ते मौजूद है। वाह वाह। ये मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी याद रखो रहमत दा वाज़े सबूत है। सुभान अल्लाह। अगर सरकार उस वक्त उन्हां दे रहम ना फरमांदे अज ताइफ वाले भी ना हुंदे ते ताइफ भी ना हुंदा। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों मोमन ते एक पासे रह गए, मेरे आका ते जेड़े ने वो काफरां वास्ते भी रहमत ने। बेशक हक है। काफरां ने सरकार कायनात में क्या कि तुसी अगर हकते हो सचते हो तो तुसी इस तरह काम करो कि
سانے واسطے بد دعا کرو اللہ اکبر کہ ساڑے تے عذاب نازل ہوئے کہ اللہ دی جڑی ذات ہے ساڑے تے پتھراں دی بارش کرے پتھر جڑے نے ساڑے تے برسائے جان تو میرے دوستو اللہ پاک دی ذات نے انہاں کافراں نوں بہترین جواب دیتا اور پوری دنیا دے سامنے اپنے پیارے حبیب دی شان جڑی یہ کھل کے بیان کی تھی اللہ پاک نے فرمایا سورہ انفال ہے ورس نمبر 33 اللہ پاک نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ سبحان اللہ. اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ ان کو عذاب دے یعنی کافرانو تے مشرکانو یعنی عذاب دوے سونیا وانت فیہم اور تسی انہاں دے وچ موجود ہوو سبحان اللہ. یعنی کہ اللہ پاک نے کیونکہ سرکار کائنات نو رحمت للعالمین بنا کے بھیجیا ہے اگر اللہ اتھے عذاب دندا واہ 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 یہ پھر سرکار دی رحمت چ حرف آنا سی لیکن اللہ نے تے اپنے پیارے محبوب دی شان ہی یہ بیان کیتی کہ سونیا کملی والیا پیاریا محبوبہ واہ واہ میں تینوں سارے دے سارے عالمین واسطے رحمت بنا کے بھیجیا ہے سبحان اللہ. تو یاد رکھو کافر جڑے نے وہ بھی دی عالمہ جی شامل سن آپ کیا ہے اس لیے اللہ پاک نے محبوب دی شان بیان کیتی کہ یعنی کہ میرے محبوبہ مینوں یعنی تیری شرم آؤندی ہے کہ تو انہاں وچ موجود ہوے تے میں انہاں نوں عذاب دواں اللہ اکبر. آج یاد رکھو کہ دنیا جیڑی ہے عذاب تو بچی ہوئی ہے بچی کہ ہوئی. فقط سرکار دے رحمت للعالمین بن کے تشریف لیاؤن دی وجہ تو یاد رکھو بچی ہوئی ہے بے شک انہاں دی لیکن اس تو پہلے ذرا غور کرو جڑیاں امتاں سن انہاں دے سارے عذاب آئے غرق ہو گئی لیکن جدوں سرکار تشریف لے کے آئے تے اللہ پاک نے پوری دنیا نوں یہ چیز واضح کیتی کہ محبوب کوئی عام نہیں جے حق ہے. یہ اللہ دا خاص محبوب جے اور یہ رحمت للعالمین دا تاج پہن کے آیا جے سبحان اللہ. اور رب نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں بھیجا ہے تو صرف ساری عالموں کے لیے یعنی ساری کائنات کے لیے سبحان اللہ. رحمت بنا کر بھیجا ہے تو میرے دوستو انشاءاللہ تعالی ہماری یہ گفتگو جاری رہے گی آپ سب لوگوں کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ والسلام علیکم.